अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। आज के सियासी लोग के साथ मैं हूं कतरीना हुसैन। कहा यह जाता है कि हर मुल्क अपने मफाद में एक्ट करता है, और अगर हर मुल्क अपने मफाद में एक्ट करे तो ये जरूरी नहीं है कि उसके पड़ोसी मुल्क या उसके एलाइज या उसके दुश्मन उससे अग्री करें। लेकिन अगर हर मुल्क अपने मफाद में एक्ट करे तो ये बात समझ में भी आती है। जरूरत यह होती है कि कोशिश की जाए कि ऐसा कोई तरीका निकाले जिसमें सबके मफाद सर्व हों। कहना तो आसान है, लेकिन पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से अगर सिचुएशन को एक जायजा लिया जाए तो क्या कहा जा रहा है, क्या सुना जा रहा है, क्या नताइज हम निकाल सकते हैं, और क्या कोई ऐसी सोल्यूशन पे हम पहुंच सकते हैं जो पाकिस्तान, भारत और पूरी दुनिया को काबिल कबूल हो। और इस मौजू पे हम बात करेंगे, लेकिन एक मुख्तसर कमर्शियल ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं सियासी लोग, और ब्रेक से पहले हमने आपको बताया कि आज हम कोशिश करेंगे कि वो रास्ते ढूंढें जिसे पाक भारत ताल्लुकात से बेहतर ना हो, लेकिन जो मसाइल हैं उनको एक दफा जड़ से खींच के बाहर निकालें। क्या ये हो सकता है या नहीं? आइए आपका मेहमानों से तारुफ कराते हैं। आज हमारे पहले मेहमान हैं मेजर जनरल रिटायर्ड जमशेद अयाज खान साहब। आप प्रेसिडेंट हैं IRS के और डिफेंस एनालिस्ट हैं। आज स्टूडियो में हमारे दूसरे मेहमान हैं मसूद शरीफ खटक साहब। आप फॉर्मर DG हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी KCC के भी आप रुकन रह चुके हैं। और आज हमारे तीसरे मेहमान हैं बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब। आप फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर हैं और एक कानूनी माहिर भी हैं। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। और जनरल साहब, जो सवाल जहन में फौरी तौर पर यह आता है कि अभी पाकिस्तान के मफाद में क्या एक्शन लेना फौरी तौर पर जरूरी है, जबकि डेविड मिलिबैंड बरतानिया के फॉरेन सेक्रेटरी आके कह चुके हैं कि फौरी तौर पर मुंबई में मुलविस लोगों की ट्रायल की जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, वो तो कह चुके हैं और ये बड़े दिनों से बातचीत भी चल रही है, मगर एक सॉवरेन मुल्क जो होता है उसकी अपनी एक तरीक़ाकार होता है, अपने लॉज होते हैं और उनके हिसाब से चल रहे हैं। हमें बड़ा दुख हुआ है कि जो मुंबई में हुआ है, क्योंकि कोई भी सेम आदमी उसको पसंद नहीं करेगा। मगर मैं ये कह रहा हूँ कि पहले एविडेंस तो आए। मैं थोड़ी बहुत लॉ मैं भी जानता हूँ और इस चीज में काम किया हुआ है। अब ये बताइए कि जो इन्होंने दस्ता हमें भेजा है वो मैंने A to Z पढ़ा है, उसके अंदर तो एविडेंस है ही नहीं, उसके अंदर इंफॉर्मेशन है। और ये गवर्नमेंट ने सही बात कही है, और मैं इसलिए नहीं कह रहा कि गवर्नमेंट ने कही है, बट एज एनालिस्ट मैं समझता हूँ कि बात सही है। तो आप उसको कैसे आप उसको इस्तेमाल करेंगे कोर्ट ऑफ लॉ में? इसमें क्या कमजोरियां नजर आ रही हैं आपको? इसमें देखिए, कोई भी एविडेंस की शक्ल में जो चीजें होती है ना, वो नहीं है। उसमें सिर्फ फैक्ट्स एंड फिगर्स है और एक कन्वेंशनल स्टेटमेंट है एक बंदे का। और ये बैठे बैरिस्टर ये बताएंगे कन्वेंशनल स्टेटमेंट तो चलता ही नहीं है लॉ में। फिर चीजें हैं कि भाई ये माचिस पाकिस्तानी थी और टूथपेस्ट पाकिस्तानी था, इस तरह की चीजें। कुछ इंटरसेप्ट है। अब इंटरसेप्ट में भी ये होता है कि भाई इंटरसेप्ट कहां से आए, किसने ओरिजिनेट किए हैं, क्या आजकल तो इंटरसेप्ट आप जहां मर्जी बना लें। आपको पता है उसामा की भी वो बनती रही है जी। तो आई थिंक इट इज रियली नॉट। एक चीज मैं सिर्फ जरूर कहूंगा कि जो परसेप्शन पाकिस्तान के बारे में दुनिया में आ गया है वो अच्छा नहीं है। चाहे हकीकत कुछ और हो, शायद हम लोग जानते हैं कि बहुत चीजों में हकीकत कुछ और होती है, मगर द वर्ल्ड ओवर एक परसेप्शन हमारे मन में गलत आ गया रिगार्डिंग टेररिज्म। और ये फैक्ट ऑफ द मैटर है कि हम विक्टिम हैं टेररिज्म के, और हम टेररिज्म को बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते। अगर कोई नॉन स्टेट एक्टर करता है हम उसके साथ नहीं होते। तो हमें एक्शन जरूर लेना चाहिए अगर हमारे लोग कुछ इसमें बॉम्बे वाले इंसिडेंट में इन्वॉल्व है। हो सकता है कुछ हो, बट एक चीज आखिरी कह दूंगा अगर आप इजाजत दें कि हमने लश्कर को 10 फीट टॉल बना दिए। लश्कर तैयबा की बात कर रहे हैं, लश्कर तैयबा की बात कर रहे हो कि हमने उनको इतनी, हमारे मीडिया ने और गवर्नमेंट ने इतना ज्यादा उनको दे दिया है। और इंडिया ने एक बहुत अच्छी अपनी चाल चली है फ्रॉम द डिप्लोमेटिक पॉइंट ऑफ व्यू और फ्रॉम द मीडिया, कि सारा रिफ्लेक्ट पाकिस्तान की तरफ कर दिया कि पाकिस्तान बस इन्वॉल्व है, अपनी तरफ देख ही नहीं रहे हैं। यहां तक कि अपना वो जो कमजोरियां थी कि इंटेलिजेंस फेलियर, पुलिस फेलियर, उसकी तरफ भी नहीं देख रहे।
تو یہ ٹاک اباؤٹ دیٹ. ہمیں امید ہے کہ ایک انڈین جرنلسٹ بھی ہمیں فون لائن سے پہ جوائن کریں گے, ایک اینالسٹ ہیں بھارت سے. لیکن مسعود صاحب, آپ انٹیلیجنس میں آپ کی پوری سیریس کمٹمنٹ آپ کی اور نالج آپ کا ہے. یہ جو ڈاسیر انڈیا کی طرف سے پیش کیا گیا ہے, کیا یہ انٹیلیجنس گیدرنگ کا یہ کمپریہنسو ایک ڈاکیومنٹ آپ کو نظر آ رہا ہے, یا آپ کو اس میں ویکنیسز نظر آ رہی ہیں؟ دیکھیں جی, جنرل صاحب نے بھی کہا, ہم سب کہتے ہیں کہ دہشت گردی کہیں پہ بھی ہو ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں. اس کے بعد میں یہ کہوں گا جو آپ کے سوال پہ آتے ہوئے, کہ یہ جو ڈاکیومنٹ ہے یہ بیسیکلی ایک کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے جو ایک آدمی ان کے حوالے ہے اس وقت, ان کی کسٹڈی میں ہے, اس سے جو مرضی اس کے نام سے منسلک کیا جا سکتا ہے. اور میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بھی انٹیلیجنس انوالوڈ ہے, صرف ایک آدمی نے جو کچھ بولا وہ لکھ دیا گیا اینڈ وہ آپ کو بھیج دیا گیا, اور مختلف چیزوں کی تصویریں اور یہ وہ کہ یہ چیز پاکستانی ہے وغیرہ وغیرہ. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بھی انٹیلیجنس انوالوڈ ہے. اور اگر جس طرح کے انٹرسیپٹس ہیں, انٹرسیپٹ اچانک کدھر سے آگے, آپریشن سے پہلے کیوں نہیں کچھ انٹرسیپٹ ہو رہا تھا, جب آپ کو یہ پتا ہے کہ آج یہ نمبر فلانے کا ہے, لشکر طیبہ کا کوئی نام ہے کہ جی اس کا نمبر ہے, تو اگر اس کا نمبر اب آپ کو پتا چل رہا ہے کہ یہ نمبر فلانے کا ہے, بیکاز ہی ٹاک ٹو سمبڈی بٹ نو بڈی نوز کہ یہ نمبر ایکچولی اس کا. اگر ان کو پہلے سے پتا تھا کہ یہ نمبر ان کا ہے تو اس کی پہلے کی بھی کوئی ٹرانسکرپٹ یا کوئی کانٹیکٹ یا کوئی, نو انٹیلیجنس انوالوڈ ان اٹ ایٹ آل. صرف اس میں ایک آدمی کی کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے, اس پہ بیس کر کے یہ ساری چیزیں لکھی گئی ہیں. اوکے. اور بس سیف صاحب, پاکستان, انڈیا, بلکہ پورے ساؤتھ ایشیا میں کنفیشنل سٹیٹمنٹ کے کوئی آدمی جو پکڑا جائے, ملوث ہو, اور پھر وہ جو کسٹڈی میں بیان دیتا ہے, وہ کورٹ میں جب یہ بات پہنچتی ہے تو اس ٹیسٹیمنی کا کیا نتیجہ عموماً نکلتا ہے اس کیس کے علاوہ؟ دیکھیں جی, جو ہمارا کامن لا سسٹم ہے جو کہ انڈیا میں بھی اتنا ہی اپلیکیبل ہے جتنا پاکستان میں ہے, اس کے تحت تو کنفیشنل سٹیٹمنٹ جو پولیس کے سامنے دی جاتی ہے اس کی تو عدالت میں بھی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. لیکن جہاں تک عدالت کے اندر سٹیٹمنٹ دینے کا تعلق ہے یا کسی میجسٹریٹ کے سامنے اقبالی بیان قلم بند کرنے کا تعلق ہے, اس کو ضرور ویٹیج دی جاتی ہے. لیکن صرف اس بیان پر آپ کسی کو کنوکٹ کرنا یا سزا دینا جو ہے وہ سوللی آن دیٹ اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ انف ایویڈنس نہیں ہوتا. آپ کو لیکن اس آدمی کی تو ویڈیو امیجز بھی ہے, فائرنگ کر رہا ہے کوئن وکٹوریہ. دیکھیں جی, ویڈیو ایویڈنس بذات خود کوئی ایویڈنس نہیں ہے جب تک اس کو آپ مزید کسی اور ایویڈنس سے کورابوریٹ نہ کریں. لیکن یہ تمام سوالات اس وقت پیدا ہوں گے اور اس وقت یہ ریلیونٹ ہوں گے جب اس مقدمے کا ٹرائل جو ہے, جب یہ کیس جو ہے یہ ٹرائل میں عدالت میں زیر سماعت ہوگا, اس وقت یہ باتیں یقیناً قانونی پہلوؤں سے دیکھی جا سکتی ہیں. لیکن جہاں تک ان کی انڈیا کی طرف سے یہ جو ڈاکیومنٹس آئے ہیں اور اس کے بنیاد پر وہ پاکستان میں اپنا کیس پلیڈ کر رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس حیثیت میں تو بالکل ہی قابل قبول نہیں ہے. ہمارے ملک میں جو قانون ہے جس کے تحت آپ اس قسم کے ڈاکیومنٹس کو کنسیڈر کر سکتے ہیں اپنی عدالت میں, اور پھر یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کیا ان ملزمان کے خلاف بادی النظر میں یعنی پرامہ فیسائی انف ایویڈنس ہے کہ ان کو حوالے کیا جائے یا ان کے خلاف ٹرائل کیا جائے. اس کے لیے آپ کا ایکسٹریڈیشن ایکٹ قانون ہے جس کے تحت یہ ڈاکیومنٹس جو ہیں دے ڈونٹ کمپلائی ود دی ریکوائرمنٹس آف دیٹ لا. ایکسٹریڈیشن آپ سمجھتے ہیں ان ڈاکیومنٹس کے تحت جائز نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی عدالت جو ہے وہ یہ فیصلہ کبھی نہیں کرے گی کہ ان افراد کو حوالے کیا جائے بھارت کے. اب یہاں پہ ایک ڈیوائڈ کر لیتے ہیں جنرل صاحب. ون آف دی امپورٹنٹ پوائنٹس ہیئر جو بارسٹر صاحب نے بتائی, ایک تو ہے اجمل قصاب جو بھارتی کسٹڈی میں ہے اور وہ ایکچوئل دہشت گردوں میں شامل ہے, اس کی تصویریں ہیں. لیکن پاکستان میں جو بھارت الزام لگا رہا ہے کہ یہ لوگ پاکستان میں بیٹھے ہوئے اس ایونٹ کو کنٹرول کر رہے تھے. جو مجھے اس میں کوئی بھی اگر کمپیلنگ چیز نظر آئی ہے تو وہ جو انٹرسیپٹ فون کالز ہیں جو یہ دہشت گرد تھے. اب عموماً کہا جاتا ہے کہ جی انٹیلیجنس آپریٹرز جب جاتے ہیں یا دہشت گرد جاتے ہیں تو وہ پھر بار بار فون کر کے ہدایتیں نہیں لے رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر یہ سچویشن ہے اور اسی کو لنکیج بنایا جا رہا ہے ان لوگوں کے خلاف جو لشکر طیبہ کے پاکستان میں موجود ہیں, اس کی کیا حیثیت ہے جب یہ ان کا سورس نہیں ہے؟ انآفیشلی ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ برطانیہ اور امریکہ کے انٹیلیجنس سورسز کے طرف سے یہ انٹرسیپٹس آئے ہیں. از دیٹ ایڈمیسبل ان کورٹ؟ دیکھیے, میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ دیٹ از نتھنگ ویلیو لیس. ہونا یہ چاہیے کہ اگر ہمیں صحیح طریقے سے کرنا ہے